Hello everyone, welcome to our office management course. In today's era, digital skill is crucial for running any office efficiently. That is why we are starting with the core of office documentation, Microsoft Word. जी हाँ, हम ऑफिस मैनेजमेंट स्किल्स का जो पहला और बुनियादी टूल है MS वर्ड उसको करने जा रहे हैं डिस्कस। MS वर्ड के अंदर क्या होता है, इसके अंदर किस तरह से काम होता है, वो हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता क्या है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड इज़ अ वर्ड प्रोसेसिंग एप्लीकेशन प्रोग्राम इन विच वी कैन क्रिएट बिजनेस डॉक्यूमेंट, इंपॉर्टेंट पर्सनल डॉक्यूमेंट्स, लेटर्स, एप्लीकेशंस एंड रिपोर्ट इन इट। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है ये एक वर्ड प्रोसेसिंग एप्लीकेशन प्रोग्राम है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, बिजनेस डॉक्यूमेंट्स बनाते हैं, इंपॉर्टेंट पर्सनल डॉक्यूमेंट्स बनाते हैं, लेटर्स बनाते हैं, एप्लीकेशंस बनाते हैं और रिपोर्ट्स वगैरह जो है वो टाइप कर सकते हैं। मैंने अभी आपको स्टार्टिंग ऑफ द डेफिनेशन एक वर्ड बोला था, वर्ड प्रोसेसिंग, कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है ये एक वर्ड प्रोसेसिंग एप्लीकेशन प्रोग्राम है। वर्ड प्रोसेसिंग होता क्या है? Word processing basically the process of creating and editing text document is known as word processing। जो आप एक डॉक्यूमेंट इस माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर बनाते हो, क्रिएट करते हो, उसको टाइप करते हो, उसकी एडिटिंग करते हो, इसको हम क्या कहते हैं? वर्ड प्रोसेसिंग कहते हैं। और वर्ड प्रोसेसिंग किसके अंदर होती है? MS वर्ड के अंदर। Word processing it also include formatting and printing document in different way। उसके अलावा जो वर्ड प्रोसेसिंग का प्रोसेस होता है, जब एक डॉक्यूमेंट आप बना लेते हो, उसको एडिट कर लेते हो, उसकी फिर आप फॉर्मेटिंग करते हो और उसका डिफरेंट वे से प्रिंट आउट लेते हो, इसको हम क्या कहते हैं? वर्ड प्रोसेसिंग कहते हैं। तो सबसे पहले जो है, प्रैक्टिकल शुरू करने से पहले हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के इंटरफेस को डिस्कस करेंगे। ये जो अभी आपको करंटली नज़र आ रहा है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का इंटरफेस है। अगर आप यहाँ पे देखें, ये टॉप पे इसको हम कहते हैं टाइटल बार। टाइटल बार में राइट कॉर्नर पे आपको कुछ बटन नज़र आ रहे हैं जिसमें क्लोज का है, रीस्टोर का है और मिनिमाइज का है। क्लोज का बटन जो है ये क्या करता है? ये एडिटर को बंद कर देता है। रिस्टोर का बटन जो है एडिटर का साइज को कम या ज़्यादा करने के लिए है। और मिनिमाइज का ऑप्शन क्या करता है? जब आप इस ऑप्शन को, इस बटन को क्लिक करेंगे तो आपका जो है ये एडिटर विंडो टास्क बार में हाइड हो जाएगा। अगर दोबारा आपको इसको ओपन करना चाहते हैं तो आप इस आइकन को क्लिक करेंगे। उसके बाद अगर आप टाइटल बार में देखें, अभी यहाँ पे जो इस डॉक्यूमेंट का जो ये फाइल खुली हुई है, इसका नाम वो शो कर रहा है हमें डॉक्यूमेंट 1। जब आप बाय डिफ़ॉल्ट एक नई फाइल बनाते हैं तो वो क्या नाम शो करता है? डॉक्यूमेंट 1। और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है ये एडिटर का नाम है। उसके बाद अगर आप देखें इसकी लेफ़्ट साइड पे, तो यहाँ पे ये नज़र आ रहा है क्विक एक्सेस टूल बार। ठीक है, क्विक एक्सेस टूल बार, इसको हम कहते हैं कस्टमाइज क्विक एक्सेस टूल बार। अगर आप इस आइकन को क्लिक करें तो एक ड्रॉप डाउन मेन्यू खुलाएगा। तो इसमें जोन सी ऑप्शन आपको चेक हुई नज़र आ रही हैं, जैसे सेव की ऑप्शन चेक हुई है, आंडू की है, रेडू की है, तो वो यहाँ पे आपको वो उनको शो कर रहा है। उसके बाद अगर आप न्यू को क्लिक करते हैं, इसको चेक कर देते हैं, तो वो ऑप्शन भी यहाँ पे आ जाएगी। ओपन की ऑप्शन को चेक करते हैं तो वो भी यहाँ पे आ जाएगी। इसी तरह फर्दर मोर आप जिन ऑप्शन को यहाँ पे चेक करेंगे वो ऑप्शन आपको यहाँ पे शो होती जाएंगी। तो बेसिकली ये ऑप्शन जो है इसको हम कहते हैं क्विक एक्सेस टूल बार, कस्टमाइज क्विक एक्सेस टूल बार, के अगर हम किसी ऑप्शन को इन केस डायरेक्टली एक्सेस करना चाहते हैं तो वो यहाँ से भी कर सकते हैं, जो हमें वो इस टूल बार के अंदर प्रोवाइड कर रहा है। उसके बाद अगर आप देखें टाइटल बार के नीचे जो है ये जो हिस्सा है, इसको हम कहते हैं मेन्यू टैब स्ट्रिप। इसको मेन्यू बार भी कहा जाता है। अगर आप देखें यहाँ पे फाइल का मेन्यू है, होम का मेन्यू है, इंसर्ट का मेन्यू है, पेज लेआउट है। आप किसी भी मेन्यू को क्लिक करते हैं तो उसके अंदर फर्दर जो है इसको हम कहते हैं कॉन्टेक्चुअल ग्रुप असेस टूल बार। इसके अंदर जो है इसका टूल बार खुल जाता है। किसी भी मेन्यू को क्लिक करते हैं, जैसे पेज लेआउट को क्लिक किया
ये इसका टूल बार है। रेफरेंसेस को क्लिक करें, इसका टूल बार खुल जाएगा। मेलिंग को क्लिक करेंगे, इसका टूल बार खुल जाएगा। रिव्यू को क्लिक करेंगे तो इसका टूल बार खुल जाएगा। व्यू के मेन्यू क्लिक करेंगे तो इसका टूल बार खुल जाएगा। किसी भी मेन्यू को आप मेन्यू टैब स्ट्रिप को जब आप क्लिक करते हैं तो उसका कॉन्टेक्चर ग्रुप टैब सेट जो है वो हमारे पास ओपन हो जाता है। यानी कि उसके अंदर कुछ वो हमें टूल्स दिखा रहा है, उन टूल्स को यूज़ करते हुए जो है वो हम क्या कर सकते हैं, अपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का जो डॉक्यूमेंट है उसको एडिट कर सकते हैं। और वन बाय वन हम हर मेन्यू को डिस्कस करेंगे, उसके अंदर ये जितने भी टूल्स हैं उनको डिस्कस करेंगे कि ये जो टूल्स हैं इनका क्या काम है, इनको किस मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अभी अगर आप देखें, मैं फाइल के मेन्यू को क्लिक करूं तो एक ड्रॉप डाउन मेन्यू खुलेगा, तो इसमें आपको बहुत सारी ऑप्शन दिखा रहा है। सेव है, सेव एज है, ओपन है, क्लोज है। इन ऑप्शन को हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे, इनका क्या यूज़ है, इनको किस लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपने इस ऑप्शन को हाइड करना है तो एस्केप का बटन प्रेस करेंगे तो दोबारा आप इंटरफेस के ऊपर आ जाएंगे। उसके बाद अगर आप देखें, कॉन्टेक्चर ग्रुप टैब सेट के नीचे जो है इसको हम कहते हैं रूलर। ठीक है, ये जो है ये हॉरिजॉन्टल रूलर है और ये वर्टिकल रूलर है। बेसिकली ये जो रूलर है इसे पेज का जो गुटर मार्जिन है और पेज का जो मार्जिन है उसको सेट करने के लिए जो है इस रूलर को इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, मिसाल के तौर पर पेज जो है वो हमारा कहाँ से लिखना शुरू हो, टॉप से कितना नीचे हो, लेफ़्ट से कितना इस तरफ लेफ़्ट से कितना होना चाहिए, उसकी कितनी स्पेस देनी है पेज को। ठीक है, टॉप से कितनी स्पेस देनी है, राइट से कितनी स्पेस देनी है, बॉटम से कितनी पेज को स्पेस देनी है, वो जो है वो हम किस तरह से सेट करते हैं, रूलर को इस्तेमाल करते हुए। जो पेज की जो वर्ड माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर रूलर जो है इसको हम इस्तेमाल करते हुए जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपने इस रूलर की ऑप्शन को हाइड करना है तो यहाँ से आप इसको अनचेक कर देंगे व्यू के मेन्यू में, तो ये हाइड भी हो जाती है। उसके बाद ये जो एरिया नज़र आ रहा है इसको हम एम्प्टी टेक्स्ट बॉक्स एरिया कहते हैं, एम्प्टी पेज एरिया है, जहाँ पे हम क्या करते हैं, अपने डॉक्यूमेंट को एडिट करते हैं, अपने डॉक्यूमेंट को बनाते हैं। यहाँ पे हम जो है वो अपना डॉक्यूमेंट बनाएंगे। उसके बाद अगर आप देखें यहाँ पे ये आपको स्क्रॉल बार नज़र आ रहा है, ये जो है वर्टिकल स्क्रॉल बार है। जब आपके पास इन केस लेट्स सपोज कोई 10 या 20 पेजेस के ऊपर जो मुश्तमिल डॉक्यूमेंट है वो खुला होता है तो तब आप इसको स्क्रॉल बार को इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप देखें, मैं पेज को मैं अगर जूम इन करता हूँ तो हमारे पास जो है ये हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार भी जो है वो अपीयर हो गया है। तो इस हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार को भी यूज़ करते हुए आप पेज को लेफ़्ट और राइट कर सकते हैं, जबकि वर्टिकल स्क्रॉल बार को यूज़ करते हुए आप पेज को अप एंड डाउन कर सकते हैं। इट्स क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट जो आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे नीचे जो है ये इसको हम कहते हैं टास्क बार एरिया, MS वर्ड का टास्क बार एरिया, जहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट के ऊपर प्रोग्रेस वो शो कर रहा होता है। मिसाल के तौर पर अभी इस डॉक्यूमेंट में कुछ भी नहीं लिखा हुआ तो हमें नंबर ऑफ़ वर्ड्स कितने शो कर रहा है, 0 शो कर रहा है। नंबर ऑफ़ पेज कितने शो कर रहा है, 1 पेज शो कर रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपको अगर आप देखें यहाँ पे आपको कुछ आइकन शो हो रहे हैं जो पेज के लेआउट हैं। जैसे ये प्रिंट लेआउट में है, हम अभी जिस लेआउट में है वो प्रिंट लेआउट है, और जिस लेआउट में हमने रह के काम करना है वो प्रिंट लेआउट में रह के हमने काम करना है। प्रिंट लेआउट है, फुल स्क्रीन रीडिंग लेआउट है, वेब लेआउट है, आउटलाइन लेआउट है। मुख्तलिफ लेआउट जो है वो हमें MS वर्ड प्रोवाइड करता है, जिनको यूज़ करते हुए आप डॉक्यूमेंट को टाइप करते हैं। लेकिन आपने प्रिंट लेआउट में डॉक्यूमेंट को आपने क्रिएट करना है, जब भी क्रिएट करना है। उसके बाद अगर इन केस किसी और लेआउट में है तो आपने वापस प्रिंट लेआउट में आना है। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो हमारे पास ऑप्शन नज़र आ रही है, ये जूम इन जूम आउट की है। जूम इन से जो है पेज का जो साइज़ है वो बढ़ जाता है, और जूम आउट जो है इसको इस्तेमाल किया जाता है पेज के साइज़ को कम करने के लिए। अब लेट्स सपोज यहाँ पे जो है वो हम क्या करते हैं, एक एप्लीकेशन टाइप करते हैं, एप्लीकेशन फॉर 6 लीफ, और उसको टाइप करने के बाद जो है उसके ऊपर जो है कुछ ऑप्शन को हम परफॉर्म करते हैं। लेट्स सपोज मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ, एक एप्लीकेशन हम टाइप करते हैं, दी हेडमास्टर हेडमिस्ट्रेस गवर्नमेंट हाई स्कूल
फैसला आबाद। ठीक है, इसके नीचे हम लिखते हैं जी सर, मैडम, कॉमा, आई बैक टू से डैट आई एम ill, I cannot come to school today, kindly grant me leave for one day। ओके, आगे हम लिखते हैं आई शैल be thankful to you, your obediently X Y Z। जी, अभी हम क्या करते हैं, ये कुछ टैक्स हमने टाइप कर लिया है और इस टैक्स को यूज़ करते हुए हम होम का मेन्यू डिस्कस करेंगे। ठीक है, और साथ जो है वो हम फाइल का मेन्यू भी डिस्कस कर लेते हैं। अगर देखें फाइल का मेन्यू मैं क्लिक करता हूँ तो इसमें जो सबसे पहली ऑप्शन नज़र आ रही है वो है सेव की ऑप्शन नज़र आ रही है। सेव की ऑप्शन क्या करती है कि अभी जो हमने एक वर्ड की फ़ाइल बनाई है जिसमें एक एप्लीकेशन टाइप की है, ठीक है, उसका बाय डिफ़ॉल्ट नाम क्या शो हो रहा है, डॉक्यूमेंट 1। लेकिन जो ही मैं इस फाइल को सेव करता हूँ, लेट्स सपोज मैं इस फाइल को सेव कर लेता हूँ डेस्कटॉप पे, जब मैं इस ऑप्शन को क्लिक करूँगा तो मेरे पास एक विजेट आ गया है। अब इसके अंदर वो मुझे बता रहा है, अगर लेफ़्ट पैनल में देखें, लेफ़्ट साइड वाले पैनल में, तो यहाँ पे वो मुझे लोकेशन बता रहा है कि दिस पीसी, कि आप इस पीसी के अंदर कहाँ पे फाइल को जो है सेव करना चाहते हैं। मैं यहाँ पे और भी बहुत सारी लोकेशन आपको स्टोरेज लोकेशन दिखा रहा है, जैसे डेस्कटॉप है, डाउनलोड में करना चाहते हैं, डॉक्यूमेंट में करना चाहते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, इस फाइल को सेव कर लेता हूँ डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप को क्लिक किया तो यहाँ पे ये जो एम्प्टी एरिया है, यहाँ पे वो डेस्कटॉप के ऊपर जितने भी फाइल फोल्डर्स होंगे वो आपको शो कर देगा, या वर्ड की फ़ाइल होंगी वो आपको शो कर देगा। तो इस फाइल का हम नाम रख लेते हैं एप्लीकेशन फॉर सिक लीव, एप्लीकेशन फॉर सिक लीव, और इसको मैं सेव कर लेता हूँ। ठीक है, जब आप इस फाइल को सेव करेंगे तो ये उसने हमें फाइल जो है डेस्कटॉप पे क्रिएट कर दी है। अब फाइल को आप दो तरीकों से पहचान सकते हो जो एम एस वर्ड की फाइल है। एक उसके आइकन से, जो एम एस वर्ड की फाइल का आइकन है वो ये है, ठीक है, इस पर क्या लिखा हुआ है W। उसके बाद अगर आप इस पर राइट क्लिक करें, प्रॉपर्टीज़ में जाएं, तो यहाँ पे वो हमें इसकी एक्सटेंशन बता रहा है .docx, डॉक्यूमेंट X। जो वर्ड की फ़ाइल होती है, अगर कोई भी एडिटर है, आप उसमें कोई फ़ाइल बनाते हो, चाहे वो पावर पॉइंट में आपने कोई फ़ाइल बनाई है, चाहे आपने वर्ड में कोई बनाई है, एक्सेल में कोई बनाई है, जो इस ऑफिस मैनेजमेंट के अंदर हम 1 बाय 1 डिस्कस करेंगे, कोई PDF की फ़ाइल है, कोई इमेज की फ़ाइल है, ठीक है, जोन से भी फाइल बनाई है, किस एडिटर की है, उसको हम किस तरह से रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। एक तो उसका आइकन होता है, दूसरी उसकी एक्सटेंशन होती है। एक्सटेंशन यानी कि फ़ाइल का नाम कुछ भी हो सकता है। मिसाल के तौर पर हमने इस फाइल का नाम क्या रखा है, एप्लीकेशन फॉर सिक लीव, और इस एक्सटेंशन क्या होगी, DOCX, डॉक्यूमेंट X। यानी कि जो फाइल का नाम है वो है एप्लीकेशन फॉर सिक लीव। वर्ड की बहुत सारी फाइलें आप बनाएंगे। अभी तो मैंने इसमें एक फ़ाइल बनाई है, एक एप्लीकेशन टाइप की है। मैंने आपको बताया कि आप इसमें क्या बना सकते हैं, डॉक्यूमेंट बना सकते हैं, इंपॉर्टेंट पर्सनल डॉक्यूमेंट्स बना सकते हैं, लेटर्स बना सकते हैं, एप्लीकेशन बना सकते हैं, रिपोर्ट्स बना सकते हैं। तो बहुत सारी फाइलें बनाएंगे। वो फाइलें जो बनाएंगे उनके नाम डिफरेंट होंगे, लेकिन उनकी एक्सटेंशन क्या होगी, सेम होगी। ठीक है, हर वर्ड की फाइल की एक्सटेंशन जो है वो क्या होगी, सेम होगी। फाइल डिफरेंट हो, नाम डिफरेंट होगा।
اب اس کا نام کیا ہے, اس کی ایکسٹینشن کیا ہے, DOCX, اور جو فائل کا نام ہے وہ کیا ہے, ایپلیکیشن فار سک لیو, اور ایکسٹینشن کیا ہے, DOCX, ڈاکومنٹ ایکس. تو میں نے آپ کو بتایا 2 طریقے ہیں فائل کو پہچانے کے لیے کہ وہ کس ایڈیٹر میں بنی ہے. ٹھیک ہے, اس کا ایک تو اس کا آئیکن ہے فائل کا, جس آئیکن سے وہ سیو ہوئی ہوتی ہے. دوسرا جو ہے اس کی کیا ہوتی ہے, ایکسٹینشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اب جب ہم نے فائل کے مینو کلک کیا, اس میں پہلی آپشن دیکھی سیو کی, تو اس نے ہمیں کیا کیا, یہ ایک فائل سیو کر دی ہے. اب دیکھیں جو ہی میں نے فائل کو سیو کیا ہے, اوپر اس کا جو ہے وہ ٹائٹل بار میں نام کیا شو کر رہا ہے, ایپلیکیشن فار سک لیو. اب اگر فائل کے مینیو میں ہم دوبارہ جائیں, تو میں فائل کے مینیو کو کلک کرتا ہوں, تو یہاں پہ نیکسٹ آپشن ہمیں نظر آ رہی ہے سیو ایز کی. تو اب یہاں پہ کویشچن ارائز یہ ہوتا ہے کہ سیو میں اور سیو ایز میں کیا فرق ہے. سیو کی آپشن تو جب ہم فرسٹ ٹائم ایک نئی فائل بناتے ہیں تو سیو کی آپشن کو استعمال کرتے ہیں اس فائل کو سیو کرنے کے لیے. سیو ایز کی آپشن کیا کرتی ہے کہ جب آپ اس کو کلک کریں گے تو آپ کے پاس دوبارہ ویجٹ آئے گا, اور اس کو یوز کرتے ہوئے جو آپ کے پاس بنی ہوئی فائل ہے اس کو اگر آپ اس کی ڈپلیکیٹ کاپی جنریٹ کرنا چاہتے ہیں, یعنی کہ اسے کسی اور نام سے سیو کرنا چاہتے ہیں, یا کسی اور فارمیٹ میں سیو کرنا چاہتے ہیں, یا آپ مائکروسافٹ ورڈ کے اور فارمیٹ میں اس کو سیو کرنا چاہتے ہیں, یا PDF فارمیٹ میں سیو کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کے بعد ویب پیج فارمیٹ میں آپ فائل کو سیو کرنا چاہتے ہیں, تو آپ سیو ایز کی آپشن کو استعمال کریں گے. مثال کے طور پر میں اس کی ایک ڈپلیکیٹ کاپی جنریٹ کرتا ہوں, ایپلیکیشن فار سک لیو 2. اب پہلی جو فائل تھی اس کا نام تھا ایپلیکیشن فار سک لیو. اب اس کا نام جو ہے میں نے کیا رکھ دیا ہے, جو نئی ڈپلیکیٹ فائل بنا رہا ہوں, ایپلیکیشن فار سک لیو 2. اور جب میں اس کو سیو کروں گا ڈیسک ٹاپ پہ وہ فائل سیو ہوگی. اب اس نے ہمیں کیا کیا ہے, ایک ڈپلیکیٹ کاپی بنا دی ہے. ٹھیک ہے, ایپلیکیشن سک لیو 2. اگر ہم ڈیسک ٹاپ پر جائیں دوبارہ تو وہاں پہ اگر آپ دیکھیں گے یہ ہمارے پاس یہ جو نئی اس کی ڈپلیکیٹ کاپی بنائی ہے اس فائل کی وہ یہ ہے. ٹھیک ہے, اور ابھی کرنٹلی جو فائل کھلی ہوئی ہے وہ ہمارے پاس کون سی کھلی ہوئی ہے, ایپلیکیشن فار سک لیو. دوبارہ اس کو اوپن کریں تو سیو ایز کی آپشن میں اور سیو ایز کی آپشن میں ہمیں ڈفرینس کا پتہ چل گیا ہے کہ سیو ایز کی آپشن کس لیے استعمال ہوتی ہے, کہ اگر ہم نے ایک ڈپلیکیٹ فائل بنانی ہے یا کسی اور فارمیٹ میں فائل کو بنانا ہے تو سیو ایز کی آپشن جو ہے اس کو استعمال کریں گے. اس کے بعد نیکسٹ آپشن جو نظر آ رہی ہے وہ ہے اوپن کی آپشن. اوپن کی آپشن کیا کرتی ہے کہ اگر آپ نے پہلے سے کوئی فائل بنائی ہوئی ہے, مثال کے طور پر پہلے سے کوئی بنی ہوئی فائل ہے ورڈ کی, میں اس فائل کو کیا کرتا ہوں, کلوز کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ ایڈیٹر میں ابھی ہمارے پاس کرنٹلی کوئی فائل نہیں ہے, تو میں نے جو ہے اب ایڈیٹر تو میرے پاس اوپن ہے, میں نے کوئی پہلے سے بنی ہوئی فائل کو کھولنا ہے, تو میں فائل کے مینیو میں جاؤں گا, یہاں پہ اس کو اوپن کو کلک کروں گا. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں ریسنٹ ڈاکومنٹ میں وہ لسٹ شو کر رہا ہے جو ریسنٹلی فائلیں اس میں اوپن کی گئی ہیں. تو اوپن میں جائیں, اوپن میں جا کے آپ اس کو وہ لوکیشن بتائیں گے کہ وہ کہاں پہ فائل ہے. سائڈ پینل میں دیکھیں آپ کو پتا ہے ڈیسک ٹاپ پہ پڑی ہے, ڈیسک ٹاپ کو کلک کریں, کون سی فائل اوپن کرنی ہے, دونوں میں سے جس فائل کو اوپن کرنا چاہتے ہیں آپ اس کو سلیکٹ کریں گے اور اوپن کر دیں گے. تو اوپن کی آپشن جو ہے اسے کس لیے استعمال کیا جاتا ہے, پہلے سے بنی ہوئی فائل کو کھولنے کے لیے. اور کلوز کی آپشن جو ہے یہ کیا کرتی ہے, یہ فائل کو کلوز کرنے کے لیے ہے. ایڈیٹر کو کلوز نہیں کرتی, فائل کو کلوز کر دے گی. یعنی کہ ایڈیٹر کے اندر, یہ ایڈیٹر ہے MS ورڈ کا ایڈیٹر ہے, اس کے اندر جو فائل کھلی ہوئی ہے اس کو اگر بند کرنا ہے تو اس کے لیے یہ کلوز کی آپشن ہے. اس کے بعد نیکسٹ آپشن دیکھیں انفو, یہ ہمیں ڈاکومنٹ کی انفارمیشن کے بارے میں بتا رہا ہے, انفارمیشن اباؤٹ ایپلیکیشن فار سک لیو. ٹھیک ہے, اس کی پرمیشنز ہے, پریپیئر فار شیئرنگ ہے, ورژن ہے, ان کے بارے میں وہ ہمیں بتا رہا ہے. ریسنٹ کی آپشن جو ہے اس میں وہ ہمیں بتا رہا ہے کہ جو ریسنٹلی ڈاکومنٹ جو ہے جو اس میں بنائے گئے ہیں ان کی لسٹ شو کر دے گا. اگر ان کیس جو ہے آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ورلڈ کے اندر کون سے ریسنٹلی ڈاکومنٹ بنائے گئے ہیں, ابھی یہاں پہ تو ہم نے 2 فائلیں بنائی ہیں. بعض کا جب ورکنگ ہوتی ہے MS ورڈ کے اندر, جن آرگنائزیشن کے اندر اس کو استعمال کیا جا رہا ہوتا ہے, جب وہاں پہ یہ اس کے اندر وہ ورکنگ کرتے ہیں, ڈاکومنٹس بناتے ہیں, تو ڈیلی کے بہت سارے ڈاکومنٹ بنتے ہیں, تو ان کی ساری لسٹ جو ہے ٹیمپریری طور پر یہاں پہ ریسنٹ میں مینٹین ہوتی رہتی ہے. اس کے بعد نیکسٹ آپشن جو ہے وہ نیو کی آپشن ہے. نیو کی آپشن جو ہے یہ کیا کرتی ہے, اگر ایک نیا ڈاکومنٹ بنانا ہے, ٹھیک ہے, اس کے لیے جو ہے وہ ہم کیا کریں گے, ایڈیٹر کھلا ہے, نیا ڈاکومنٹ بنانا ہے, تو اس کے لیے اس آپشن کو کلک کریں گے. اس آپشن کو کلک کریں گے
تو ایک نیا جو ہے ہمارے پاس دیکھیں سائڈ جو ہے رائٹ سائڈ پہ پینل آ گیا ہے جس میں وہ بتا رہا ہے بلینک ڈاکومنٹ ہے، بلاگ پوسٹ ہیں، ریسنٹ ٹیمپلیٹس ہیں، سیمپل ٹیمپلیٹس ہیں، مائی ٹیمپلیٹس ہیں، اور جو آن لائن اسٹور ٹیمپلیٹس آپ کے پاس اویلیبل ہے office.com ٹیمپلیٹ، جو آن لائن ٹیمپلیٹ وہ ہمیں اویل کر رہا ہے، وہ ان کی لسٹ یہاں پہ جنریٹ کی ہوئی ہے. میں نے ابھی ایک نیا ڈاکومنٹ بنا بلینک ڈاکومنٹ، ٹھیک ہے. بلاگ پوسٹ سینٹ مثال کے طور پر کوئی آپ نے پوسٹ جو ہے آپ نے آن لائن جو ہے پوسٹ کرنی ہے تو اس کے لیے آپ بلاگ پوسٹ کریٹ کریں گے، ٹھیک ہے. ابھی ہمیں فی الحال جو ہے وہ ایک بلینک ڈاکومنٹ بنانا ہے، تو میں اس کو سلیکٹ کروں گا اور کریٹ کا بٹن کلک کروں گا تو اس نے ہمیں ایک نیا ڈاکومنٹ کھول دیا. اگر آپ اس کو دوبارہ بند کریں، کنٹرول+W پریس کریں یا یہاں سے آپ جا کے کلوز کی آپشن کلک کریں تو دوبارہ وہ جو ریسنٹلی جو فائل کھلی ہے اس کو اس نے ہمیں شو کر دیا. تو نئی فائل بنانی ہے اس کے لیے نیو کی آپشن ہے. اب پرنٹ کی آپشن کیا کرتی ہے، جب آپ ایک فائل جو ہے آپ کے پاس فائنل ہو گئی ہے، آپ نے کہہ دیا جی کہ ہم نے اس کی ساری فارمیٹنگ کر لی ہے، ٹھیک ہے. ابھی ہم ڈاکومنٹ کی پہلے فارمیٹنگ کریں گے، پھر اس کے بعد نیکسٹ فائل کے مینیو میں جا کے ان آپشن کو دیکھیں گے. مثال کے طور پر اب یہ ہوم کا مینیو ہے، ٹھیک ہے. اب یہ فائل ٹائپ کی ہوئی ہے میں نے، اس میں دیکھیں اس کی ہم نے پہلے کیا کرنی ہے. پہلے میں نے آپ کو ڈیفینیشن بتائی تھی کہ مائکروسافٹ ورڈ جو ہے از اے ورڈ پروسیسنگ ایپلیکیشن پروگرام، کہ اس میں کیا ہوتی ہے، ورڈ پروسیسنگ ہوتی ہے. اور اس میں ورڈ پروسیسنگ میں کیا ہوتا ہے، 4 چیزیں بتائی ہیں. دا پروسیس آف کریٹنگ اینڈ ایڈیٹنگ ٹیکسٹ ڈاکومنٹ، وہ ہم نے کر لیا. اٹ آلسو انکلوڈ فارمیٹنگ، اس کے علاوہ مشتمل ہوتا ہے فارمیٹنگ کے اوپر. اینڈ پرنٹنگ، جب ہم اس کی فارمیٹنگ کر لیں گے یعنی کہ اس کا میک اپ کر لیں گے، اور وہ کس طرح سے کریں گے. مثال کے طور پر دیکھیں اس لائن کے درمیان اسپیس زیادہ ہے، یہاں پہ اس کو جو ہے سائز انکریز کرنا چاہتا ہوں. فارمیٹنگ اس کی ہم کرنا دیکھیں گے. اس میں یہاں پہ کرتا ہوں Shift+Enter اور یہاں پہ ڈیلیٹ کا بٹن پریس کریں تو یہ اس نے کیا کیا، لائن اسپیسنگ ختم کر دیا. دوبارہ سے کرتے ہیں ہم Shift+Enter، بیک اسپیس کیا، ڈیلیٹ تو یہ آ گیا. نیکسٹ جو ہے اب دیکھیں یہاں پہ ہم کیا کرتے ہیں، اس کو ٹیب کا بٹن پریس کر دیتے ہیں. کنٹرول+Tab کا بٹن دبائیں گے یا خالی ٹیب کا بٹن پریس کریں گے تب بھی اس کو 5 اسپیسز دے دیتا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے فار 1 day kindly grant me leave for 1 day. I beg to say that I am ill. I cannot come to school today. Kindly grant me leave for 1 day. I shall be very thankful to you. تو یہاں پہ جو ہے وہ ہم کیا کرتے ہیں، اس کو بھی اسپیس دے دیتے ہیں. اس کا ڈاکومنٹ کا تھوڑا سا جو ہے وہ ہم سائز بڑھا دیتے ہیں، یعنی کہ اب ہم کیا کر رہے ہیں، فارمیٹنگ کر رہے ہیں. میں کیا کرتا ہوں، اس کا سائز جو ہے یہاں سے انکریز کر دیتا ہوں. سائز جو ہے میں اس کا رکھ دیتا ہوں 16 جو اپلیکیشن ہے. اس کے بعد اس کا جو فونٹ ہے، فونٹ ہمارے پاس جو ہے وہ 3 ہے، بولڈ ہے، اٹیلک ہے، انڈر لائن ہے. مثال کے طور پر یہاں پہ میں یہ والی لائن کو کر دیتا ہوں بولڈ. اٹیلک کریں گے تو یہ اٹیلک فونٹ اپلائی ہو جائے گا، وہ اس طرح سے ہے. انڈر لائن کریں گے تو اس کو انڈر لائن کر دے گا. اب فون سٹائل ہمارے پاس بے شمار ہے، جس میں اگر آپ دیکھیں بہت سارے ہیں. ٹائم نیو رومنز ہے، ایریل ہے، کیلبری ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے آپ کو فونٹ اس میں ملیں گے، ورڈینا ملیں گے. میں ابھی فی الحال اس کے اوپر فونٹ اپلائی کرتا ہوں. اب دیکھیں ڈاکومنٹ میں کوئی بھی چینجنگ کرنی ہے، آپ نے کسی ٹول کو چیک کرنا ہے کہ اس سے کیا چینجنگ آتی ہے، تو سب سے پہلے آپ نے ٹیکسٹ کو سلیکٹ کرنا ہے. آپ ٹیکسٹ کو سلیکٹ کریں، اس کے بعد آپشن کو اپلائی کریں تو آپ کو وہ شو کرے گا کہ اس آپشن کو اپلائی کرنے سے جو ٹیکسٹ ہے اس کے اوپر کیا چینجنگ آتی ہے. بیسکلی یہ جتنے بھی ٹولز ہیں، یہ جتنے بھی آپشن ہیں، ان کو استعمال کیا جاتا ہے ڈاکومنٹ کو بنانے کے لیے. اب میں نے اس کا فونٹ کیا کر دیا ہے، فونٹ سٹائل ایریا کر دیا ہے، بولڈ کر دیا ہے، ٹھیک ہے جی. اس کے بعد جو ہے میں اس کو کیا کرتا ہوں، فرض کریں اگر آپ نے یہاں پہ کلر وغیرہ ایڈ کرنا ہے وہ آپ کر سکتے ہیں ایڈ. اس کا کلر چینج کرنا چاہتے ہیں ٹیکسٹ کا، وہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. آپ نے ہائی لائٹ کرنا ہے ٹیکسٹ کو تو یہاں سے ہائی لائٹ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے یہ سائز ہو گیا، فونٹ سٹائل ہو گیا. آپ نے اس کی الائنمنٹ سیٹ کرنی ہے. 4 الائنمنٹ ہے ہمارے پاس. یہ ایک اگر دیکھیں ہے لیفٹ الائنمنٹ ہے، سینٹر الائنمنٹ ہے، رائٹ الائنمنٹ ہے اور جسٹیفائی ہے. ابھی میں کیا کرتا ہوں، یہ پیراگراف کو ایریا کو سلیکٹ کرتا ہوں اور اس کی الائنمنٹ کو میں کیا کر دیتا ہوں، جسٹیفائی کر دیتا ہوں. تو یہ دیکھیں جسٹیفائی الائنمنٹ کیا کرتی ہے کہ لائن کو ایکولی اسپیس میں
کنورٹ کر دیتی ہے. لائن کو جسٹیفائی الائنمنٹ کیا کرے گی, ایکولی اسپیس میں کنورٹ کر دے گی. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ جو آئیکن نظر آ رہے ہیں, دیز آئیکن کین آلسو بی یوز ٹو انکریز سائز اینڈ ڈیکریز فونٹ سائز. مثال کے طور پر میں اس ٹیکسٹ کو سلیکٹ کرتا ہوں, یہاں سے اس کو پریس کرتا ہوں ان آئیکن کو. ٹھیک ہے. اگر آپ کسی آئیکن کے اوپر لے کے جاتے ہیں پوائنٹر, دیکھیں نیچے وہ کیپشن میں آپ کو شو کر رہا ہے کہ اس آپشن کا مطلب کیا ہے اور اس آپشن کو کس لیے استعمال کرتے ہیں. یہاں سے آپ اس کو کم کر سکتے ہیں, انکریز فونٹ سائز, ڈیکریز فونٹ سائز. ٹھیک ہے. فونٹ سٹائل ہمارے پاس کتنے فونٹس ہیں, 3 فونٹ ہے, بولڈ, ٹیلک, انڈر لائن. اور فونٹ سٹائل ہمارے پاس بے شمار ہے. یہ جو ہے یہاں پہ آپ دیکھیں اسٹک تھرو ہے کہ آپ نے اس کو سینٹر لائن کرنا ہے, تو یہاں سے آپ ٹیکسٹ کو سینٹر لائن بھی کر سکتے ہیں. یہ سپر اسکرپٹ اور سب اسکرپٹ کی آپشن ہے. مثال کے طور پر میں یہاں پہ ایک ٹیکسٹ لکھتا ہوں x2. x2 جو ہے, اگر میں اس کو x کی پاور بنانا چاہتا ہوں تو میں اس کو کیا کروں گا, یہ سپر اسکرپٹ کو کلک کر دوں گا تو یہ اس کی پاور بنا دیا. اگر سب پاور بنانا چاہتا ہوں تو میں اس کو سب کی آپشن کو کلک کروں گا تو یہ اس نے کیا کیا ہے, اس کی سب پاور بنا دیا. ٹھیک ہے. یہ سپر اسکرپٹ سب اسکرپٹ کی آپشن. یہ کچھ فونٹ سٹائلز ہیں, کچھ ٹیکسٹ افیکٹ ہیں ہمارے پاس جن کو آپ ٹیکسٹ کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر میں یہ ٹیکسٹ سلیکٹ کرتا ہوں, اس کے اوپر آپ کچھ ٹیکسٹ افیکٹس اپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اکارڈنگ ٹو یور ریکوائرمنٹ, جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہے آپ ان کو. شیڈوز افیکٹس ہیں, یہاں پہ شیڈو افیکٹس بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. گلو کے افیکٹس ہیں, آؤٹ لائن افیکٹس ہیں. ٹھیک ہے. آؤٹ لائن جو اگر آپ دینا چاہتے ہیں کلر کو تو وہ آپ کر سکتے ہیں یہاں سے. ٹیکسٹ افیکٹ ہے ہمارے پاس. الائنمنٹ کے آپشن ہے. اس کے بعد یہ دیکھیں, آپ بلٹ وائز نمبرنگ کرنا چاہتے ہیں, رومنلی, الفابیٹکلی یا ڈیجیٹلی نمبرنگ کرنا چاہتے ہیں, کچھ آپ لسٹ کرنا چاہتے ہیں کچھ ٹیکسٹ کو. مثال کے طور پر میں یہاں پہ لکھتا ہوں, یہاں پہ ہم اس کا فونٹ بڑھا لیتے ہیں. میں یہاں پہ فونٹ کر دیتا ہوں 16 ایریل. میں یہاں پہ لکھتا ہوں جی, سب سے پہلے ہم سلیکٹ کر لیتے ہیں نمبرنگ سٹائل, سلیکٹ کر لیتے ہیں نمبر سٹائل. میں یہاں پہ الفابیٹکلی سلیکٹ کر لیتا ہوں. میں یہاں پہ لکھتا ہوں جی ریڈ, گرین, بلو. تو وہ کیا کرتا جا رہا ہے, الفابیٹکلی لسٹ کرتا جا رہا ہے. اورنج. ٹھیک ہے. اگر آپ یہاں پہ دیکھیں لسٹ کا سٹائل چینج کرتے ہیں تو وہ اس کو اس طرح سے لسٹ کر دے گا. یہ رومنلی اس نے لسٹ کر دیا ہے. اگر میں کہتا ہوں جی نہیں, اس کو جو ہے اسمال الفابیٹکلی کرے تو وہ کر دے گا, نومیریکلی کرنا ہے وہ کر سکتے ہیں, یا کسی اسپیشل سمبل میں آپ جو ہے لسٹ کرنا چاہتے ہیں آپ نے ٹیکسٹ کو جو آپ نے رائٹ کیا ہوا ہے تو وہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جب آپ کے پاس ایک, یہ ہم نے جو لیٹر ٹائپ کیا یہ فائنل ہو گیا, ہم نے اس کی ایڈیٹنگ کی. ٹھیک ہے. ورڈ کریٹنگ کی, ایڈیٹنگ کی, فارمیٹنگ بھی کی ہے. فارمیٹنگ دیکھیے اس کی کس طرح سے ہوتی ہے. تو اب ہم نے کیا کرنا ہے, اس کو پرنٹ کرنا ہے. ڈاکومنٹ جو ہے وہ ہمارا فائنل ہو گیا. ٹھیک ہے. کنٹرول ایس آپ نے ساتھ ساتھ پریس کرتے جانا ہے تاکہ یہ جو ڈاکومنٹ ہے اگر اس میں ہم کوئی ایڈیٹنگ کرتے ہیں تو وہ ساتھ ساتھ سیو ہوتا جائے. تو وہ آپ نے یہاں پہ کرتے جانا ہے. اب دوبارہ ہم فائل کے مینیو میں جائیں, یہ تھوڑی سی فارمیٹنگ ہم نے اپلائی کی ہے. دوبارہ فائل کے مینیو میں جائیں تو یہاں پہ نیو کی آپشن کے بعد آ رہی ہے پرنٹ کی آپشن. پرنٹ کی آپشن کو جب آپ کلک کرتے ہیں یہاں پہ وہ آپ کو آپ کے ڈاکومنٹ کا پرنٹ پریویو بھی دکھا رہا ہے کہ یہ جو ڈاکومنٹ ہے یہ کس طرح سے پرنٹ نکلے گا. اس ڈاکومنٹ کا جو پرنٹ ہے وہ کس طرح سے نکلے گا. ٹھیک ہے. اگر آپ کو یہ فائنل لگتا ہے کہ ڈاکومنٹ از اوکے تو دین آپ کیا کریں گے, نیکسٹ اس کا جو ہے پرنٹ پریویو دیکھیں گے. پرنٹ پریویو دیکھ لیا, فائنل ہے, تو آپ اس کو کیا کریں گے, پرنٹر کو پرنٹ کی جاب سینڈ کر دیں گے. ٹھیک ہے. یہاں سے پرنٹ کا بٹن پریس کریں گے تو پرنٹر کو جو ہے وہ پرنٹ کی جاب چلی جائے گی. اور یہ جو سافٹ کاپی ہے یہ ان دی فارم آف ہارڈ کاپی جو ہے پرنٹر آپ کو دے دے گا پیپر کے اوپر پرنٹ کر کے. ٹھیک ہے. آپ نے اپلیکیشن ٹائپ کی, ابھی یہ اپلیکیشن آپ نے کیا کرنا ہے, اپنے پرنسپل صاحب کو پٹ اپ کرنی ہے, تو اب آپ اس کا پرنٹ آؤٹ لے لیا اور ہارڈ کاپی میں ان کو سبمٹ کروا دی. ٹھیک ہے. یہاں سے جو ہے وہ ہم دیکھیں گے جو ہمارے پاس پرنٹر ہوگا جو ساتھ اٹیچ ہے اس کو سلیکٹ کر لیں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد نمبر آف پیجز ہے. اگر آپ کے پاس ڈاکومنٹ جو ہے وہ 50 to 100 پیجز کا ہے تو آپ اس میں
कितने पेज, सब पेजेस का प्रिंट निकालना है या स्पेसिफिक पेजेस का प्रिंट निकालना है, तो वो आप नंबर देंगे। मिसाल के तौर पर मेरे पास 50 पेजेस का ये डॉक्यूमेंट है, मैं कहता हूँ 1 से 10 तक जो है पहले प्रिंट निकालें, फिर उसके बाद पेज नंबर 21 का प्रिंट चाहिए, पेज नंबर 25 का प्रिंट चाहिए, तो इस तरह से कोमा से हम सेपरेट करते जाएंगे। फिर उसके बाद मैं कहता हूँ पेज नंबर 41 से लेके 50 तक प्रिंट चाहिए, 41 टू 50। तो इस तरह से आप मल्टीपल पेजेस को, कुछ स्पेसिफिक पेजेस को जो है वो आप सिलेक्ट करके भी प्रिंट निकाल सकते हैं। ठीक है, प्रिंट वन साइडेड, प्रिंट बोथ साइडेड जो है पेज के ऊपर अगर प्रिंटर सपोर्ट करता है तो ये ऑप्शन आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आप यहाँ से उसका वो साइज सेट कर लें कि A4 साइज़ रखना है, लेटर साइज़ रखना है, जो सा पेज आप प्रिंटर को देंगे। अगर आप लीगल साइज़ का पेज दे रहे हैं, A4 साइज़ का दे रहे हैं, तो आपने यहाँ से वो वाली ऑप्शन ही सिलेक्ट करनी है जो सा आप पेज प्रिंटर को लगा रहे हैं प्रिंट के लिए। और ये आपने ज़हन में रखना है जब भी डॉक्यूमेंट बनाना है, डॉक्यूमेंट बनाने से पहले अगर कोई आप रिपोर्ट बना रहे हैं, कोई फिजिबिलिटी रिपोर्ट बना रहे हैं, तो फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनाने के लिए सबसे पहले जो है आपने ये डिसाइड कर लेना है कि जो डॉक्यूमेंट हमने बनाना शुरू करना है वो लीगल पेज के ऊपर बनाना है या A4 साइज़ के पेज के ऊपर बनाना है। तो वो आपने साइज़ सबसे पहले जो है वो सिलेक्ट करना है साइज़ को, कि साइज़ क्या रखना है पेज का। ठीक है, मार्जिन वगैरह आप सेट कर सकते हैं, 1 पेज पर शीट, पेज के ऊपर कितनी शीट, एक पेज के ऊपर कितनी शीट निकले हैं आपके डॉक्यूमेंट की, वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, कोलेटेड की ऑप्शन है यहाँ पे 1 2 3, यानी कि ये आप देखें इसमें मुख्तलिफ फॉर्मेट में जो है वो आप पहले जो है अगर 3 कापियाँ की हुई हैं, ठीक है, ये 4 कापियाँ इसकी निकालनी है एक डॉक्यूमेंट की, तो पहले जो है वो क्या करेगा 1 से 3, अगर फर्स्ट करें 1 से 10 पेजेस का डॉक्यूमेंट है तो 1 से 10 पेजों का एक दफ़ा डॉक्यूमेंट प्रिंट निकालेगा, फिर 1 से 10 का निकालेगा, फिर 1 से 10 का। अगर मैं यहाँ से चेंज कर देता हूँ सेटिंग, तो पहले क्या करेगा वो पहले पेज के 3 प्रिंट निकालेगा, फिर दूसरे पेज के 3 प्रिंट निकाल देगा, ठीक है, फिर तीसरे पेज के 3 प्रिंट निकाल देगा। तो ये एक मुख्तलिफ तरह की चेंजिंग है जो ड्यूरिंग द प्रिंट जो है वो हम अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे हमारी डेफिनेशन किसी हद तक जो है वो कंप्लीट हो जाती है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड इज़ अ वर्ड प्रोसेसिंग एप्लीकेशन प्रोग्राम in which we can create business document, important personal documents, letters, application and report in it. The process of creating and editing is the word processing क्या होता है? The process of creating and editing text document is known as word processing. It also includes formatting and printing in different ways. तो यहाँ पे हमारी डेफिनेशन कंप्लीट हो रही है। तो उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन अगर आप देखें सेव एंड सेंड की है, डॉक्यूमेंट फाइनल कर दिया है, उसको सेव कर लें और सेंड करना है किसी को तो वो आप कर सकते हैं। हेल्प की ऑप्शन है, रिलेटेड टू हेल्प जो है वर्ड की हेल्प जो है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। कोई ऑप्शन की समझ, कोई ऑप्शन आपको अंडरस्टैंड नहीं हो रही तो वो आप वहाँ पे सर्च कर सकते हैं हेल्प में जाके। ऑप्शंस जो है इसमें आपको एक पैनल खुल जाएगा, उसमें आप डॉक्यूमेंट जो अपना वर्ड एडिटर है उसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इन ऑप्शन को यूज़ करें, नया विजिट आ गया वहाँ पे इन ऑप्शन को यूज़ करते हुए आप एडिटर को कस्टमाइजेशन कर सकते हैं ऑप्शन को यूज़ करते हुए। उसके बाद अगर आप देखें होम के मेन्यू में ये हमने फ़ॉन्ट का जो टूल बार है ये डिस्कस कर लिया है, पैराग्राफ का भी डिस्कस किया है जिसमें हमने अलाइनमेंट्स की ऑप्शन से डिस्कस कर लिया है। 4 अलाइनमेंट होती हैं, लेफ़्ट अलाइनमेंट है, अगर आप देखें पावर पॉइंट के अंदर भी 4 अलाइनमेंट हमें मिलेंगी, लेफ़्ट राइट साइड जस्टिफाई, एक्सेल के अंदर भी 4 मिलेंगी। ठीक है, कोई सा भी एडिटिंग का टूल है, चाहे इन पेज उर्दू है या और कोई भी टूल है, वहाँ पे ये अलाइनमेंट जो है आपको 4 ही मिलती हैं, लेफ़्ट राइट सेंटर जस्टिफाई। ठीक है, उसके बाद बुलेट्स एंड नंबरिंग की ऑप्शन है, आपने कोई आइटम को लिस्ट करना था बुलेट्स में नंबरिंग में तो वो आप कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद लाइन स्पेसिंग की ऑप्शन है, ये जो है ये क्या करते हैं लाइन स्पेसिंग की ऑप्शन है। अगर आपने लाइन की स्पेसिंग बढ़ानी है, मिसाल के तौर पर हमारे पास लाइन जो है यहाँ पे अगर आप जाएं, यहाँ पे हमारे पास जो है 1.0 लाइन स्पेसिंग भी है, 1.15 ही है। जो आप लाइन सेलेक्ट करते हो वो आपको नीचे जो है चेंजिंग दिखा रहा है कि अगर आप इस लाइन स्पेसिंग को सिलेक्ट करते हो तो इस पर क्या चेंजिंग होगी, अगर आप इस लाइन स्पेसिंग को सिलेक्ट करते हैं तो इस पर क्या चेंजिंग होगी, तो वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। 2.5 है, 3.0 है, मैं अभी फ़िलहाल क्या करता हूँ इसकी 1.15 कर देता हूँ। तो इस तरह से आप लाइन स्पेसिंग भी कर सकते हैं।
ٹھیک ہے، ڈپینڈ اپ ٹو یو کہ آپ کتنی لائن اسپیسنگ چاہتے ہیں، آپ کی ریکوائرمنٹ کیا ہے. آپ نے سلیکٹڈ ٹیکسٹ کو کلر کرنا ہے، وہ ابھی آپ کر سکتے ہیں. اس کی بیک گراؤنڈ کلر دینا ہے، وہ اس کو کر سکتے ہیں. اس کو آپ نے بارڈر دینا ہے، وہ آپ کر سکتے ہیں. آؤٹ سائڈ بارڈر جو ہے اس طرح سے آپ کرنا چاہتے ہیں. کنٹرول پلس زی یا آنڈو کی آپشن دبائیں گے، یہ کیا کرتا ہے ڈاکومنٹ میں جو چینجنگ ہوتی ہے اس کو ختم کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، یعنی کہ جو میں نے اس میں ریکٹینگل کیا تھا، اس کو بارڈر دیا تھا، میں نے کنٹرول زی کیا تو اس کو کر دیا. کنٹرول زی کی آپشن جو ہے یہ کس لیے استعمال ہوتی ہے، بیسکلی یہ آنڈو آپشن کس لیے استعمال ہوتی ہے؟ اگر آپ ڈاکومنٹ میں کوئی چینجنگ کرتے ہیں، آپ ایک لیول تک چینجنگ کر لیتے ہیں اور بعد میں سوچتے ہیں کہ وہ چینجنگ ہم نے نہیں تھی کرنی، تو آپ کیا کرتے ہیں، کنٹرول پر زی کی آپشن جو ہے اس کو استعمال کرتے ہیں. نیکسٹ اگر دیکھیں آپ کے پاس کچھ ہیڈنگ کے سٹائلز ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ کوئی بکس وغیرہ اس میں ٹائپ کر رہے ہیں، کوئی آپ ٹیبل آف کنٹینٹس ٹائپ کر رہے ہیں، تو آپ وہاں پہ ان ہیڈنگس کو یوز کر سکتے ہیں. فائنڈ کی آپشن ہے، ڈاکومنٹ اگر آپ کے پاس 1 سے 100 پیجز کا ڈاکومنٹ ہے، اس میں آپ کوئی ورڈ فائنڈ کرنا چاہتے ہیں، کوئی آپ نے اس میں ان کیس کوئی ورڈ تلاش کرنا ہے، کوئی لائن اسپیسیفک لائن کے اوپر جانا ہے، گو ٹو کی آپشن ہے. ٹھیک ہے، ایڈوانس سرچنگ کے لیے جو ہے آپ اس آپشن کو یوز کر سکتے ہیں. ریپلیس کی آپشن جو ہے، اگر آپ ایک ڈاکومنٹ کے اندر جو ہے ایک ایسا ورڈ ہے جو 100 ٹائم رپیٹ ہو رہا ہے اور اس کو آپ نے چینج کرنا ہے، تو آپ ریپلیس کی آپشن کو یوز کرتے ہوئے ود ان سیکنڈ جو ہے یو کین چینج دی 100 ورڈس. آپ ان 100 ورڈس کو چینج کر سکتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ آپشن ہے سلیکٹ دی. سلیکٹ دی آپشن ہے کس لیے یوز ہوتی ہے؟ سلیکٹ دی ہول ڈاکومنٹ. اگر ہول ڈاکومنٹ کو سلیکٹ کرنا ہے تو وہ آپ اس کو یوز کرتے ہیں. انکریز انڈینٹ، ڈیکریز انڈینٹ. دیکھیں میں اگر یہاں پہ اس کو سلیکٹ کرتا ہوں ٹیکسٹ کو، اس کا انڈینٹ انکریز کرتا ہوں، انکریز، یہ دیکھیں انڈینٹ انکریز کر رہا ہے، رولر کی پوزیشن کو چینج کر رہا ہے رولر بار میں. اگر ڈیکریز کرتا ہے دوبارہ پوزیشن کو چینج کر رہا ہے. ٹھیک ہے، سینڈنگ آرڈر میں کوئی آپ کے پاس لسٹ آف آئٹم ہے، ان کو ڈسینڈنگ آرڈر میں کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ یہاں پہ کر سکتے ہیں. اب اس کے بعد یہ والا ایک آپشن ہمارے پاس ٹول بار رہ گیا ہے کلپ بورڈ کا. کلپ بورڈ کا ٹول بار کیا کرتا ہے؟ اس میں اگر آپ دیکھیں کٹ کی آپشن ہے، کاپی کی ہے، فارمیٹ پینٹر کی ہے، پیسٹ کی ہے. اس کو ہم 1 بائی 1 دیکھ لیتے ہیں. تو اگر آپ دیکھیں میں ہوم کے مینیو میں یہاں پہ یہ جو کلپ بورڈ کی آپشن ہے، میں اس کو سلیکٹ کرتا ہوں، یہ ٹیکسٹ کو سلیکٹ کیا، اس کو کاپی کر دیا. اب میں اس ایپلیکیشن کی ڈپلیکیٹ کاپی جنریٹ کرنا چاہتا ہوں، ملٹیپل پیجز جنریٹ کرتا چاہتا ہوں، تو میں نے کاپی کر لیا. اب یہاں پہ جا کے میں کیا کروں گا، اس کو پیسٹ کر دوں گا پکچر فارمیٹ، یا پکچر میں کرنا چاہتے ہیں یا ٹیکسٹ فارمیٹ میں کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، دوبارہ سے آپ جو ہے اس کو کیا کر لیں، کنٹرول پلس انٹر، یہ ہم اس میں کچھ پیج انٹر کر لیتے ہیں. اس میں ہم دوبارہ اس کو ٹیکسٹ کو سلیکٹ کیا، کاپی، اس کی اور کاپی جنریٹ کرنی ہے، پیسٹ. ٹھیک ہے، یہ یہاں پہ اس نے ہمیں کر دیا. اب میں کہتا ہوں اس میں سے یہ لائن میں نے ختم کر کے کسی اور پیج کے اوپر لے کے جانی ہے، تو میں اس کو یہاں سے کٹ کروں گا اور یہاں پہ جا کے میں اس کو کیا کر دیتا ہوں، پیسٹ کر دیتا ہوں. یعنی کہ ایک لائن کو آپ کسی ٹیکسٹ کو ایک جگہ ختم کر کے دوسری جگہ پہ لے کے جانا چاہتے ہیں تو کٹ کریں گے اور پیسٹ کر دیں گے. اگر ڈپلیکیٹ کاپی جنریٹ کرنی ہے تو کاپی پیسٹ کریں گے. اب اس کے بعد ایک آپشن ہے فارمیٹ پینٹر کی آپشن. فارمیٹ پینٹر کی آپشن کیا کرتی ہے؟ مثال کے طور پر اب دیکھیں میں اس میں کچھ فارمیٹنگ کرتا ہوں، اس کا کلر چینج کر دیا، ہائی لائٹ کر دیا، اس کو اٹیلک کر دیا، انڈر لائن کر دیا. اب میں کہتا ہوں کہ مجھے یہی فارمیٹنگ جو ہے اس دوسرے ٹیکسٹ کے اوپر چاہیے، تو بجائے کہ میں ان اسٹیپ کو رپیٹ کروں، میں کیا کرتا ہوں، اس کو سلیکٹ کر کے فارمیٹ پینٹر سے اس کی فارمیٹنگ پک کر لیتا ہوں اور اس کے اوپر اپلائی کر دیتا ہوں. یہ برش کی فارم میں چینج ہو گیا ہمارا پوائنٹر، اور یہ میں اس کے اوپر اپلائی کر دیتا ہوں. تو فارمیٹ پینٹر کیا کرتا ہے، فارمیٹنگ کو پک کرتا ہے اور اس کے اوپر اس پکنگ کی ہوئی فارمیٹنگ کو اگر آپ کسی دوسرے لائن کے اوپر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کر سکتے ہیں. دوبارہ سے آپ آن آپریشن پرفارم کریں. ٹھیک ہے، تو آج کے جو سیشن ہے، آج کے سیشن میں ہم نے دیکھا کہ ہم نے جو ہے فائل کا مینو دیکھا،
جو ایم ایس ورڈ کا انٹرفیس ہے اس کے بارے میں ڈسکشن کی. ہوم کا مینیو جو ہے یہ ہم نے کمپلیٹلی ڈسکس کیا, ایک ایپلیکیشن ٹائپ کی اور اس کو بنانا سیکھا. اب نیکسٹ سیشن میں ہم انسرٹ کا مینیو, پیج لے آؤٹ کا, ریفرنس کا, میلنگ کا اور ریویو اور ویو کا مینیو دیکھیں گے اور آپ نے ایم ایس ورڈ کو کمپلیٹ کر رہے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ سیشن میں.